अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जुपिटर जो कि आंतर नक्षत्र में ट्रांजिट कर चुका है। आंतर नक्षत्र राहु के नक्षत्र में होता है। दोस्तों राहु का ताल्लुक आपकी रिसर्च से होता है। एस्ट्रोलॉजी में देखा जाए तो राहु से बड़ा कोई रिसर्चर नहीं है, राहु से बड़ा कोई भी खोजी नहीं है। राहु की वजह से आपकी जिंदगी में चीजें अचानक से होना शुरू हो जाती हैं। आपको सडन प्रॉफिट होते हैं, सडन लॉस होते हैं। राहु से चमत्कार होता है, राहु की वजह से ही आपको सरप्राइज मिलता है। और जुपिटर जिसका ताल्लुक आपकी इंटेलिजेंस से होता है, आपकी इज्जत और आपकी रिस्पेक्ट से होता है, आपकी इनकम से होता है। दोस्तों जुपिटर का ताल्लुक आपकी समझ बूझ, आपका बिलीव और आपकी रिस्पेक्ट से होता है। दोस्तों जुपिटर राहु के आंतर नक्षत्र में ट्रांजिट कर चुका है, तो इस ट्रांजिट के 6 लकी ज़ोडिएक साइन पर इस पे क्या असरात होंगे। दोस्तों वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और साथ ही में लगे बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। तो चलें दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं सबसे पहले तो उसमें सबसे ज्यादा फायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्ज अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। तो बुर्ज अकरब वालों, आप पिछले दिनों कुछ परेशानी का शिकार थे, मेंटल स्ट्रेस का शिकार थे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफी डाउन था। लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे ही मार्स आपके 10th हाउस में ट्रांजिट करेगा तो आपके कॉन्फिडेंस लेवल में काफी बेहतरी आएगी, आपकी करेज ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा। इस दौरान आप लाइमलाइट में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आप बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप भी कर सकते हैं, और ये टाइम आपके इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के लिहाज से ओवरऑल बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में इजाफा होगा। और इस दौरान आपके वालिद की सेहत में भी बहुत बेहतरी आएगी। आपके ताल्लुकात अपने फादर के साथ बहुत अच्छे रहेंगे, और बिजनेस के हवाले से आपको नई नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। ये टाइम आपकी सेहत के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सेहत में काफ़ी बेहतरी आएगी। बस इस दौरान आपको अपनी लव लाइफ पे ध्यान देना है, क्योंकि इस दौरान आपके रोमांस के मामलात कुछ बेहतर साबित नहीं हो रहे। इस दौरान आपको काफ़ी केयरफुल रहना है, अदरवाइज ये ट्रांजिट आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदेमंद रहेगा। तो बुर्ज अकरब वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें, और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए, और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा, क्योंकि बुर्ज मीज़ान वालों का रूलिंग प्लेनेट अभी वीनस है। क्योंकि इनके जायचे में जो ये योग बन रहा है वो इनके जायचे के 6th और 8th हाउस में बन रहा है। ये दोनों जायचे के कमज़ोर और ख़राब घर हैं, और यहाँ पर दोनों अच्छे खुशबख्त प्लानिटरी पोजीशन की प्लेसमेंट्स हैं, जो कि इस चीज़ की तरफ इशारा है कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो उनकी खोई हुई रकम थी वो इनको वापस मिल सकती है। कहीं पर भी वो रकम फंसी हुई थी या किसी को कोई कर्ज दिया था, उस कर्ज का वापस मिल जाना, या इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो लोग बेरोज़गार हैं उनकी जॉब का लग जाना। इसके अलावा जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनकी इज्जत में इजाफा हो जाना, और काम की जगह पर आपकी इज्जत और वकार में इजाफा हो जाना। और इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में फिजिकली तौर पर जो हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, कोई मसले मसाइल चल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स चल रही हैं, तो इस ड्यूरेशन में उनको सेहत याबी मिलेगी। जो काफ़ी टाइम से बीमार थे तो उनको सेहत याबी मिलेगी, कारोबार में बढ़ावा मिलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा इनकी ज़िंदगी में जो इस्तवाजी तौर पर जो मसले मसाइल थे, आपस में लड़ाई झगड़ा था, घरेलू मामलात में जो परेशानी चल रही थी, उनमें अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत बेहतरी आएगी। अब उनकी ज़िंदगी में लीडरशिप क्वालिटीज़ बेहतर होंगी, उनकी तरबियत में आला ज़रफ़ी रहेगी। ये अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाएंगे, लोगों को ब्लेस्ड करेंगे। सबसे ज़्यादा सूरज की ब्लेसमेंट इनके लिए खुशबख्ती लेकर आ रही है, और ये टाइम 14 मई तक रहेगा। और इसके अलावा जिन अफराद को अपना बुर्ज नहीं मालूम, तो जिनका नाम उर्दू में रे, ते और तोय से आता है और इंग्लिश में आर और टी से आता है, तो आर और टी वाले भी इस दौरान बहुत फ़ायदे में नज़र आ रहे हैं। जो लोग कारोबार करते हैं उनके कारोबार में बढ़ावा होगा, और जो लोग जॉब करते हैं उनके जॉब के दौरान मामला बहुत बेहतर रहेंगे। सोसाइटी में इनकी इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफा होगा। जो हाउस वाइफ्स हैं वो भी इस दौरान बहुत फ़ायदे में नज़र आ रही हैं। इस ड्यूरेशन में आप हायर एजुकेशन के लिए भी जा सकते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज दल यानी कि एक्वेरियस। तो बुर्ज दल वालों, इस ड्यूरेशन में आपकी सेलिंग में इजाफा होगा। जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं उनको रोज़गार मिलेगा, और आपकी फैमिली की भी आपको भरपूर सपोर्ट मिलेगी। आप मेंटली तौर पर स्टेबल रहेंगे, आपके हार्डवर्क का फल आपको ज़रूर मिलेगा। इस ड्यूरेशन में आप गोल्ड, सिल्वर और डायमंड भी बाय कर सकते हैं। आपकी वे ऑफ टॉकिंग बहुत ही इंप्रेसिव होगी, आपकी स्पीकिंग स्किल्स में बेहतरी आएगी। ये टाइम आपके लिए सोने पर सुहागा वाला रहेगा। इस टाइम में आपकी ज़िंदगी बदल सकती है,
آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے، آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی۔ آپ کے جو پینڈنگ ورکس تھے آپ کلک کر جائیں گے، آپ کے بہن بھائی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سیونگز میں بہتری آئے گی اور آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کریں گے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے تھے، آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی۔ آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے رشتے اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ برج حمل یعنی ایریز کے بارے میں، تو برج حمل والو، اور یہ ٹائم آپ کے لیے گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ 18 مہینے کے بعد آپ کے لیے بہت ہی زبردست دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ پچھلے دنوں آپ کچھ پریشانیوں میں تھے، اب آپ بہت زیادہ ریلیکس فیل کریں گے۔ مینٹل سٹیبلٹی آپ کی بہت اچھی رہے گی، آپ کی صحت بھی اس دوران بہت بہتر رہے گی۔ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر یا لو بلڈ پریشر کا شکار تھے، پچھلے دنوں مارس کافی انسٹیبل تھا، تو انشاءاللہ تعالی اب آپ بہت زیادہ فائدے میں رہیں گے۔ اب آپ کی صحت میں بہت بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی انکم میں بھی بہت اضافہ ہوگا، آپ کے منی میٹرز بہت زبردست رہیں گے۔ آپ کو سٹاک مارکیٹ سے گینز مل سکتے ہیں اور چیزیں بالکل آپ کے ایکسپیکٹیشنز کے مطابق ہوں گی۔ آپ کی رومانٹک لائف بہت اچھی رہے گی۔ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کی شادی شدہ زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ آپ کے بچے اس دوران آپ کے لیے کافی زیادہ سپورٹیو رہیں گے۔ اگر آپ نے سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے تو سٹاک مارکیٹ میں آپ کو کافی زیادہ گین مل سکتے ہیں، تو برج حمل والوں کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو اس میں سب سے زیادہ فائدہ جن بروج کو مل رہے ہیں وہ ہے برج ثور یعنی کہ ٹورس۔ تو برج ثور والوں، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے لحاظ سے بہت اچھا نظر آنے والا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فرینڈشپ گینز ملیں گے، آپ کے بڑے بزرگ اس دوران آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی وے آف ٹاکنگ میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت زبردست نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سوسائٹی میں آپ کی ریپوٹیشن میں کافی بہتری آئے گی۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے گھر کا ماحول بھی کافی بہتر رہے گا۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں، کوئی کام کرتے ہیں، کوئی کنسلٹنٹ ہے یا کوئی لیکچرر ہے یا کسی بھی قسم کی کوئی بول چال والا کام کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ ایسٹرولوجر ہیں یا موٹیویشنل اسپیکر ہیں یا کسی بھی قسم کی کنسلٹنسی کا بزنس کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے بہت اچھا رہے گا۔ آپ اپنے بزنس سے، اپنے کام سے کافی زیادہ پیسہ بنائیں گے۔ اور اگر ہم نام کی بات کریں، ایسے افراد جن کا نام اردو میں بے اور واو سے آتا ہے اور انگلش میں بی اور ڈبلیو سے آتا ہے، یہ ٹائم آپ کے کاروبار کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی کمفرٹ میں اضافہ ہوگا، آپ کو فیملی کی سپورٹ ملے گی، فائنینشیل گینز ملیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات میں ایک وزن پیدا ہوگا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی بات کی ویلیو بڑھے گی، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ ٹائم گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کی سیونگ کے حوالے سے، آپ کی انکم کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے بڑے بزرگوں کی بلیسنگز آپ پر رہیں گی، خاص طور پر اگر آپ کوئی کمیونیکیشن جاب یا بزنس کرتے ہیں، تو یہ ٹائم اس حوالے سے آپ کا بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ تو برج ثور والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جوزا یعنی کہ جیمنائی۔ تو برج جوزا والو دوستو، اس ڈیوریشن میں آپ کی کریج، آپ کی بریوری نس میں اضافہ ہوگا، آپ کا کانفیڈنس ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی ول پاور میں اضافہ ہوگا،
اور اس ڈیوریشن میں آپ بہت زیادہ کریٹیو رہیں گے. آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے, نئی نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی. اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹینس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا. اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے. ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو اچھی خبر مل سکتی ہے. اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول سکائی ہائی رہے گا. اس پورے ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈز سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی. آپ کے ویل وشر آپ کو کافی زیادہ سپورٹ کریں گے اور آپ کو ان ایکسپیکٹڈ مانیٹری گینز ملیں گے. سوسائٹی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا. اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں کاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے, اس ڈیوریشن میں آپ بہت کریٹیو رہیں گے. آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے, نئی نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی. اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹینس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا. اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے. ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے. اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہی سکائی ہائی رہے گا. اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی. آپ کے ویل وشر آپ کو کافی سپورٹ کریں گے. تو برج جوزا والو, میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے, آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو.